أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والشمس وضحاها. قسم ہے سورج کی اور اس کی دھوپ کی. والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها. قسم ہے چاند کی جب کہ وہ اس کے پیچھے آئے. والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها. قسم ہے دن کی جب کہ وہ اس کو ظاہر کرے. والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والليل. قسم ہے رات کی. إذا يغشاها جب وہ چھا جائے اس پر. والسماء وما بناها والسماء والسماء اور آسمان کی. وما بناها اور جس نے بنایا اس کو. والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها والأرض. قسم ہے زمین کی. وما طحاها اور جس نے بچھایا اس کو. ونفس وما سواها ونفس وما سواها. ونفس قسم ہے نفس انسانی کی. وما سواها اور جس نے درست کیا اس کو, ہموار کیا اس کو. فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها تو اس نے الہام کیا اس میں. فجورها اس کی بدی کو. وتقواها اور اس کے تقوا کو. قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها. قد أفلح يقينا فلاح پا گیا. من زكاها جس نے پاک کیا اس کو. وقد خاب من دساها وقد خاب من وقد خاب اور یقینا ناکام ہوا. من دساها جس نے دبا دیا اس کو. كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها. كذبت جھٹلایا. ثمود ثمود نے. بتغواها اپنی سرکشی کے ساتھ. اذ انبعث اشقاها اذ انبعث اشقاها. اذ انبعث جب اٹھا. اشقاها سب سے بڑا بدبخت اس کا. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم تو کہا ان کو رسول الله
اللہ کے رسول نے ناقت اللہ اللہ کی اونٹنی ہے، وسقیاہا اور اس کا پانی پلانا، فکذبوہ فعقروہا فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا فکذبوہ فعقروہا فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا فکذبوہ تو انہوں نے جھٹلایا اس کو، فعقروہا پھر کاٹ ڈالا اس کو، فدمدما تو ہلاکت ڈالی، علیہم ان پر، ربہم ان کے رب نے، بذنبہم ان کے گناہوں کی وجہ سے، فسواہا پھر برابر کر دیا اس کو، ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها ولا يخاف اور نہیں وہ ڈرتا، عقباها اس کے انجام سے،